बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है आप और आपके वालिदैन खैरियत से होंगे। आपने अपनी ऑनलाइन क्लासेस बाकायदगी से लेनी है और घर का काम भी बाकायदगी से करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर भेजना है। चलिए चलते हैं आज की क्लास की तरफ। ये आपकी उर्दू की क्लास है। अपनी उर्दू की किताब खोलें। कारवाने उर्दू प्यारे बच्चों, सफ़ा नंबर 5 खोलें। आज हम जो सबक पढ़ेंगे उसका नाम है नेकी कभी रायगा नहीं जाती। यानी नेकी कभी रायगा नहीं जाती मतलब ये कि अगर आप किसी के साथ नेकी करते हैं तो उसका सिला आपको किसी न किसी जगह मिल जाता है। अब आपको इस सबक में यही बताया गया है कि 3 मुख्तलिफ लोग हैं, वो किसी के साथ नेकी करते हैं और उनका सिला उन्हें उस टाइम मिलता है जब उसको उस चीज़ की उन्हें ज़रूरत होती है, यानी वो किसी मुश्किल में होते हैं। अब हम देखते हैं कि इस कहानी में आपको क्या बताया गया है, क्या मतलब जो किरदार आपको बताए गए हैं वो कैसे दूसरों की मदद करते हैं और ज़रूरत के वक्त उनका काम भी कैसे होता है। कहानी सुनना और सुनाना हमेशा से एक दिलचस्प और पसंदीदा अमल रहा है। आपने भी बहुत सी कहानियाँ पढ़ी और सुनी होंगी। आज आप जो कहानी पढ़ेंगे वो ना सिर्फ दिलचस्प और सबक आमोज़ है, बल्कि सबसे अहम बात यह है कि ये कहानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबा इकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुनाई थी। सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये कहानी किसने सुनाई थी? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। एहतरामन तासीरात के साथ बार बार कहानी पढ़ें। एहतराम और तासीरात के साथ आपने बात पढ़नी है, यानी आपने इस कहानी को पढ़ना है और इससे आपने सबक करना है। बहुत पुरानी बात है, 3 आदमी सफ़र पर जा रहे थे। रास्ते में बारिश शुरू हो गई, तेज़ हवा भी चलने लगी। उन्होंने तूफान से बचने के लिए एक गार में पनाह ले ली। तूफानी बारिश की वजह से एक बड़ी चट्टान गार के दहाने के सामने आ गिरी और गार से बाहर जाने का रास्ता बंद हो गया। उन तीनों ने मिलकर चट्टान को हटाना चाहा, मगर चट्टान अपनी जगह से ना हिली। वो तीनों बहुत परेशान हुए कि अब क्या करें, कैसे गार से बाहर निकलें, कहीं ऐसा ना हो। उन्हें अब ये फिक्र हो गई थी कि कहीं ऐसा ना हो हम भूख प्यास से तड़प तड़प कर मर जाएं। इन तीनों में से जो ज़्यादा समझदार था उसने कहा, हम अपनी कोई नेकी याद करते हैं और उसी का वास्ता देकर अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं। उनमें से एक शख्स ने कहा, ए अल्लाह, मेरे माँ बाप बहुत बूढ़े और कमज़ोर थे, मैं उनका बहुत ख्याल रखता था। मैं उनके गुजारे के लिए बकरियां चराता था। शाम को बकरियों का दूध दोकर पहले अपने बूढ़े माँ बाप को पिलाता और फिर अपने बीवी बच्चों को देता। एक दिन मुझे जंगल से लौटने में देर हो गई। जब मैं घर आया तो मेरे वालिदैन सो चुके थे। मैंने जल्दी जल्दी दूध धोया और वालिदैन के पास खड़ा हो गया। नींद से ना जगाया, ना ही अपने बच्चों को दूध पिलाया। सारी रात दूध का प्याला लेकर वालिदैन के सराहने खड़ा रहा। सुबह जब मेरे माँ बाप जागे तो ये देखकर मुझे दुआएं दी, ए अल्लाह, मेरा ये अमल तुझे राज़ी करने के लिए था। अगर तुझे मेरी ये नेकी मंजूर हो तो हम पर करम कर दे, हमें बाहर जाने का रास्ता दे दे। जी हाँ, जो पहला शख्स था उसने क्या किया था कि वो अपने माँ बाप के लिए बकरियां चराता था और फिर उनका बकरियों का दूध आके दिया करता था, पिलाता था। लेकिन एक दिन वो ऐसा हुआ कि वो घर देर से आया और उसके माँ बाप सो चुके थे, तो वो दूध लेके उनके सराहने खड़ा रहा। उसने उनको जगाया भी नहीं, क्योंकि उसे ये था कि जो है
مطلب نیند سے نہ جگایا، کیونکہ اسے یہ تھا نا کہ اب والدین کی نیند خراب کرنا بھی تو بری بات ہے نا، تو وہ ان کے سراہنے کھڑا رہا کہ اگر ہو سکتا ہے یہ جاگ جائیں اور پھر وہ انہیں دودھ دے دے گا۔ تو وہ کہہ رہے کہ یہ میرا عمل اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے تھا، اور جو ہے وہ کہہ رہے کہ اگر تجھے میری یہ نیکی منظور ہو تو وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو میری یہ نیکی منظور ہے آپ کو تو ہمیں بائیں جانے کا راستہ دے دیں۔ اب ہم آگے دیکھتے ہیں کہ آگے اس کہانی میں کیا ہوا۔ جیسے ہی یہ دعا ختم ہوئی، چٹان اپنی جگہ سے ہلی، تھوڑی سی سر گئی، یعنی کہ جب جیسے ہی اس کی دعا ختم ہوئی تو چٹان اپنی جگہ سے ہل گئی، باہر سے روشنی اندر آنے لگی، مگر اتنی جگہ نہ تھی کہ باہر نکلا جا سکے۔ اب دوسرے ساتھی نے کہا، اے اللہ، میں نے ایک شخص سے کچھ مزدوری کروائی، جب اس کا کام ختم ہوا تو میں نے مزدوری میں چاول دیے، وہ چاول دے کر ناراض ہوا اور انہیں لیے بغیر چلا گیا۔ میں نے ان چاولوں کو زمین میں بو دیا، اس میں بہت برکت ہوئی۔ پھر میں نے ان چاولوں کی آمدنی سے بھیڑ بکریاں خرید لی، اور دیکھتے ہی دیکھتے میرے پاس بہت بڑا ریوڑ تیار ہو گیا۔ ایک دن اچانک وہ مزدور اپنی مزدوری لینے چلا آیا، میں نے سارے جانور اسے دے دی اور کہا، یہ سب تمہاری مزدوری کے چاولوں کی برکت ہے۔ وہ بہت خوش ہوا اور مجھے دعا دیتا ہوا چلا گیا۔ اب دوسرے بندے کی کیا نیکی تھی کہ ایک مزدور وہ اسے مزدوری کرواتا ہے تو اسے چاول دیتا ہے، اور چاول وہ نہیں لیتا، ناراض ہو کے چلا جاتا ہے، پھر اس چاولوں کو وہ زمین میں بو دیتا ہے۔ زمین میں جب ان چاولوں کو بوتا ہے تو ان چاولوں کی آمدنی بہت زیادہ ہوتی ہے، اس سے وہ بھیڑ بکریاں خرید لیتا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے پاس بہت زیادہ بھیڑ بکریاں آ جاتی ہیں۔ تو ایک دن وہ شخص اسے اپنی مزدوری لینے کے لیے واپس آ جاتا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے کہ وہ سارے جانور اسے دے دیتا ہے، کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو اس کے پاس یہ سب کچھ جو آیا تھا وہ چاولوں کی اس کی مزدوری، یعنی کہ اس کی مزدوری کے جو چاول تھے ان کی برکت کی وجہ سے تھا۔ تو وہ شخص بہت خوش ہوتا ہے اور اسے دعا دے کے چلا جاتا ہے۔ اے اللہ، یہ سارا عمل تجھے راضی کرنے کے لیے تھا، ہم پر رحم فرما۔ اے اللہ، میری اسی نیکی کے صدقے ہمیں باہر جانے کا راستہ عطا فرما۔ دعا ختم ہوئی تو چٹانیں اپنی جگہ سے مزید ہٹ گئی، مگر اب تو اتنی جگہ نہ بن پائی تھی کہ وہ تینوں باہر نکل پاتے۔ پھر تیسرے آدمی نے ایک کنیز پر اپنے رحم کا واقعہ سنایا، اللہ تعالیٰ سے فریاد کی تو چٹان غار سے ہٹ گئی، اور وہ تینوں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے غار سے باہر آئے اور خوشی خوشی اپنے گھر کو لوٹ گئے۔ تو ہمیں اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ بے شک نیکی کبھی رائے گاہ نہیں جاتی، یعنی بے شک نیکی کبھی بیکار نہیں جاتی ہے، ہمیں نیکی کا صلہ کسی نہ کسی جگہ مل جاتا ہے۔ اب ہم اس سبق کی سرگرمی کی طرف چلتے ہیں۔ سرگرمی، سوالات کے جوابات تحریر کریں۔ سوال نمبر 1، مسافروں نے غار میں پناہ کیوں لی؟ جی ہاں، مسافروں نے غار میں پناہ کیوں لی؟ راستے میں بارش شروع ہو گئی اور تیز ہوا بھی چلنے لگی، انہوں نے طوفان سے بچنے کے لیے ایک غار میں پناہ لے لی۔ اگلا سوال، غار میں ان کے ساتھ کیا ماجرا پیش آیا؟ طوفانی بارش کی وجہ سے ایک بڑی چٹان غار کے دہانے کے سامنے آ گری، غار سے باہر جانے کا راستہ بند ہو گیا۔ ان تینوں نے مل کر چٹان کو ہٹانا چاہا، مگر چٹان اپنی جگہ سے نہ ہلی۔ اگلا سوال، پہلے شخص نے کیا نیکی کی تھی؟ جواب، اس کے ماں باپ بوڑھے اور کمزور تھے، وہ ان کا بہت خیال رکھتا اور گزارے کے لیے بکریاں چراتا۔ شام کو بکریوں کا دودھ دو کر اپنے ماں باپ کو پلاتا اور پھر اپنے بیوی بچوں کو دیتا، لیکن ایک دن اس کے والدین سو گئے اور وہ ساری رات سراہنے کھڑا رہا۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے سوال کا جواب ہے۔ پہلے شخص کی کیا نیکی تھی؟ یہی کہ وہ اپنے ماں باپ کے لیے بکریاں چراتا تھا، ان کے گزارے کے لیے، اور پھر اس کے بعد اپنے ماں باپ کو دینے کے بعد وہ اپنے بیوی بچوں کو پینے کے لیے دیتا تھا، لیکن ایک دن اس کے ماں باپ سو گئے، وہ ساری رات سراہنے کھڑا رہا، یعنی کہ وہ ساری رات ان کا انتظار کرتا رہا۔ اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، دوسرے شخص نے اپنی کون سی نیکی کا واقعہ سنایا؟ دوسرے شخص نے اپنی کون سی نیکی کا واقعہ سنایا؟ جی پیارے بچوں، بالکل ٹھیک،
میں نے ایک شخص سے مزدوری کروائی اور میں نے اس کے بدلے اس کو، آپ نے تو لکھنا ہے اس کو چاول دیے۔ میں نے اس کے بدلے اس کو چاول دیے، لیکن وہ ناراض ہو گیا اور چاول بھی نہیں لے کر گیا۔ میں نے چاول زمین میں بو دیا، اس میں برکت ہوئی، پھر میں نے اس سے بھیڑ بکریاں خرید لی۔ ایک دن وہ شخص مزدوری لینے کے لیے واپس آ گیا۔ میں نے سارے جانور دے دیے اور کہا، سب تمہاری مزدوری کے چاولوں کی برکت ہے۔ میں نے ایک شخص سے مزدوری کروائی اور میں نے اس کے بدلے اس کو چاول دیے، لیکن وہ ناراض ہو گیا اور چاول بھی نہیں لے کر گیا۔ میں نے چاول زمین میں بو دیا، اس میں برکت ہوئی، پھر میں نے اس سے بھیڑ بکریاں خرید لی۔ ایک دن وہ شخص مزدوری یعنی کہ وہ اپنی جو کام اس نے کیا تھا وہ اس کے پیسے، یا مطلب اس کے جو کسی سے ہم کام کرواتے ہیں تو ہم اس کے بدلے اسے پیسے دیتے ہیں نا، تو اس کو مزدوری کہتے ہیں۔ وہ اپنی مزدوری لینے کے لیے واپس آ گیا۔ میں نے سارے جانور دے دیے اور کہا کہ سب تمہاری مزدوری کے چاولوں کی برکت ہے۔ تینوں آدمی کی دعا کے بعد کیا ہوا؟ دعا ختم ہوئی، چٹان اپنی جگہ سے ہٹ گئی، اللہ کا شکر ادا کیا اور خوشی خوشی اپنے گھر کو لوٹ گئے۔ اگلا سوال، اس کہانی سے آپ نے کیا پیغام حاصل کیا؟ اس کہانی سے یہ پیغام حاصل ہوا کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ نیکی کرنی چاہیے، دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، بے شک نیکی کبھی بیکار نہیں جاتی۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ اگلا سوال ہے، ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کیجیے۔ آپ یہ الفاظ دیے گئے، ان کو آپ نے اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے اور یہ آپ کا گھر کا کام ہے۔ آپ کو جو میں نے سوالات کے جوابات کروائے ہیں، یہ سوالات کے جو جوابات آپ کو میں نے کروائے تھے، یہ آپ نے اپنی اردو کی کاپی پر لکھنے ہیں۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ مثال کی طرح الفاظ پر اعراب لگا کر مختلف الفاظ بنائیں۔ تو مثال کیا ہے؟ بھیڑ، بھیڑ، تو زیر اور زبر انہوں نے استعمال کی ہوئی ہے اور انہوں نے اس چیز سے الفاظ بنائے ہوئے ہیں، اعراب انہوں نے ہمیں مثال دی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں، چیرانا، چرانا، عین ای لام لم ال، عین وا لام لم علم، سین سی واف وا سیوا، سین سا والی وا سوا، دال زے وا دو رے دور، دال زے وا دو رے دور، گاف زیر لام گل، گاف زبر لام گل، گاف زیر نون گن، گاف زبر نون گن۔ آپ نے زیر و زبر کا استعمال کر کے اس طرح الفاظ بنانے ہیں۔ اب ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ آپ کا اگلا سوال ہے، ان الفاظ کے متضاد الفاظ لکھیں۔ آپ کو الفاظ دیے گئے ہیں اور آپ کو کہا جا رہا ہے کہ ان الفاظ کے متضاد الفاظ لکھیں۔ تو ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ کون کون سے الفاظ ہیں۔ تیز، سمجھدار، نیکی، دعا، راضی، اندر، رحم، بیکار، خوشی۔ الفاظ متضاد: تیز، آہستہ، سمجھدار، بے وقوف، نیکی، بدی، دعا، بد دعا، راضی، ناراض، اندر، باہر، رحم، بے رحم، بیکار، کارآمد، خوشی، غمی۔ ان
अल्फाज और मुतज़ाद को दिए गए मिसाल के मुताबिक एक जुमले में इस्तेमाल करें। मिसाल, सुबह हवा तेज़ थी और अब आहिस्ता चल रही है। तो आपने इन अल्फाज के मुतज़ाद को इस्तेमाल करके एक जुमला बनाना है। ये आपको घर का काम दिया गया है। आगे चलते हैं। अपनी किसी नेकी के वाक़े को तहरीर कीजिए जो अल्लाह ताला ने जब अल्लाह ताला ने इस नेकी को बेहतरीन अजर दिया हो। आपने अगर किसी के प्यारे बच्चों, आपने इसमें वो लिखना है कि अगर आपने किसी के साथ नेकी की हुई है तो आपने क्या नेकी की और अल्लाह ताला ने उसका अजर आपको कब दिया। कौन सी मुश्किल में थे तो अल्लाह ताला ने उसका अजर आपको दिया, या फिर जब आपने किसी के साथ नेकी की तो वो क्या नेकी थी, वो आपने पैराग्राफ में लिखना है। नेकी क्यों ज़रूरी है, इस मौजू पर हर तालिब इल्म अपनी अपनी राय दे। तमाम तलबा की आरा के अहम नकात। आपने बस ये बताना है कि नेकी क्यों ज़रूरी है। आपने अपना ख्याल बताना है कि नेकी करना क्यों ज़रूरी है। और कहानी के पहले नसर को कॉपी पे खुश खत लिखना है। आपने कहानी के पहले जो नसरी पारा है ना, पहला जो है उसको आपने अपनी कॉपी पर खुश खत लिखना है। प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको आज जो भी पढ़ाया गया इसकी समझ आ गई होगी। आपने इनके सवालात के जवाबात अपनी कॉपी पर लिखने हैं। जुमले ये आपको जो है काम दिया जा रहा है कि आपने उसको प्यारा से करके अपनी कॉपी पे लिखना है। और ये सवालात के जुमले हैं आपके, ये जुमले जो आपको दिए जा रहे हैं, ये आपको एक घर का काम दिया गया है, ये आपने बनाने और अपनी नीट कॉपी पर लिखने हैं। आपने एराब का काम अपनी किताब पर ही करना है और इसी तरह आपने अल्फाज मुतज़ाद भी अपनी कॉपी पर लिखने हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुझे उम्मीद है कि आपको आज के लेक्चर की समझ आई होगी। अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आई या अगर आपने आज के लेक्चर के हवाले से कोई सवाल पूछना है तो मुझे स्कूल के नंबर पर कॉल कर लें और मैं आप पे तमाम सवालात के जवाब दूँगी। आपको जो भी घर का काम दिया गया है उसको 2 दिन में मुकम्मल करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर भेज दें। शुक्रिया। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। घर में रहें, महफूज रहें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।